بڑے میر مانے گئے کرکٹ جو ہے نا انڈیا پاکستان میں دوسرا مذہب ہے انڈیا اور پاکستان میں دوسرا مذہب پیار کرتے صحیح بات ہے انڈیا میں دو ہی چیزوں سے پیار کیا جاتا ہے یا ڈانس یا کرکٹ ڈانس کو بھی زیادہ سمجھ کے کرتے ہیں اور کرکٹ کو بھی زیادہ سمجھ کے کرتے ہیں چلتے پھرتے بھاگتے دوڑتے آپ کو دکھانے کے چکر میں میچ دیکھ رہی تھی ان کے ساتھ بھی بات